شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي. समझा। जो पहाड़ों के सीने को चीर के पहाड़ों में है ना, उनको कहते कोकनी। समझा ना। इसके लिए ये बचपना छोड़। मैं तेरे को शहबाज बहुत भाई भाई बोल के बोल रहा हूँ कि छोड़ दे, ये सारी हरकत छोड़ दे। अब तो एनटी वालों ने तेरी हरकत को भी देख लिया कि एक एफआईआर, ये तो बेल मिलेगी एक एफआईआर करूँगा, एक बेल मिलेगी एक ही एफआईआर करूँगा। ये तेरा जो है ना, ये तो पहली बात तो तूने सबूत दे दिया कि तूने हमारे पास सबूत दिया कि तू क्या करना चाहता है, तेरी हरकत क्या है। और दूसरा जो राजेश मिश्रा ने बोले ना कि तूने सलीम को बोला, ये सही है, शर्म कर बे। एक गैर ईमान का मेरा भाई, हाँ, अल्लाह उसको ईमान नवाज देवे। मैं तो यही दुआ करता हूँ कि वो ईमान नहीं होने के बावजूद ईमान की इतनी मालूमात रखता है और तेरे बातों का जवाब देता है। बे शर्म कर, जाके किधर चुल्लू पर पानी में डूब के मर जा। समझा। और ये सही बात है कि सलीम जो है 5 वक्त का नमाजी है, परहेजगार है, सब कुछ है। और तू जो सुन्नत जो रखा है, एक हदीस तेरे को सुनाता है, एक हदीस शहबाज, एक हदीस। कुछ सहाबी जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए कि अल्लाह के नबी, ये शख्स 5 वक्त की नमाज पढ़ता है मगर चोरी करता है। तो उस पर अल्लाह के नबी ने जवाब दिया कि इसकी नमाज इसको इस चीज़ से रोकेगी। तो अगर मैंने दाढ़ी सुन्नत रसूल अगर सुन्नत समझ के रखा हूँ और समझ ले कि मैंने गलती कर रहा हूँ, तो वो सुन्नत मेरे को एक दिन रोकेगी। और वो तो माशाल्लाह इतनी बड़ी दाढ़ी रखा हुआ है, इतना माशाल्लाह पंजगाना नमाजी है। तो उसकी छितरी छितरी बोल रहा, छितरी छितरी बोल रहा है। तेरी छितरी छितरी नहीं किया ना तो मैं भी कोकनी नहीं। तेरी छितरी छितरी अगर मैंने नहीं किया ना तो मैं भी कोकनी नहीं, ये भी सुन लेना। और बहुत जल्द, समझा ना। और इसके अंदर ऑडियो में ये भी बता रहा हूँ, राजेश मिश्रा, जो तुम्हारे तिलक के ऊपर सवाल उठाया गया है और बातों की जो तुमको धमकी आई, वो सारे सबूत के साथ तुमको मेरे साथ एक जंग में हिस्सा लेना है। आप सुन रहे राजेश मिश्रा जी, मंसूर चाचा की ऑडियो आप भी सुनते हैं। तो ये बता रहा हूँ कि मैं बहुत जल्द एक जंग लड़ने जा रहा हूँ, उसके अंदर आपको मेरा साथ देना है। और दूसरे हमारे नबी अवेती, ये भी एक मुहिम चलाने के चक्कर में मैं चाहता हूँ कि साथ में मिल के लड़े। आगे आप ही रहे, पीछे मैं रहूँगा, मगर दोनों मिल के उस चीज़ को चलावे। ये नबी अवेती से भी मेरी दरख्वास्त है, समझे। मगर हम जो एक प्लानिंग कर रहा हूँ, उसी की करीब की प्लानिंग जो है हम लोग ये करके इस चीज़ को लड़ना है। और मेरी ये प्लानिंग जो है ना शहबाज, 15 से 20 दिन के अंदर नवेरा शेख को बाहर लेके आएगी, ये याद रखना, सुन लेना। चैलेंज दे रहा हूँ, चैलेंज, ओपन चैलेंज। हाँ, नवेरा शेख को बाहर लेके आएगी और बिना किसी को एक थप्पड़ मारे, तो खाली मज़ा देख। तू बहुत उड़ चुका, बहुत ये कर चुका, तेरी इससे मैं परेशान इसलिए हुआ कि बेचारे हमारे ग्रुप के अंदर, जो हीरा फैमिली के अंदर कुछ बेचारे ऐसे हैं ना कि तेरी इन हरकतों से बेचारे डर जाते हैं और उसी का साले तू फ़ायदा उठाता है। आज तेरे को मैं साला बोला हूँ, आज ये सुन लेना। तो इसी का तू फ़ायदा उठा लेता है, समझा। कि वो बेचारे घबरते, तूने ग्रुप हाइक करके रखा है, क्या हमको मालूम नहीं है? मालूम है, हाँ। तो वो तू बैठे बैठे मज़ा ले लेता है ना। जैसे बीच में बोला मैंने मतियुर रहमान को, नबी अवेती को, इन लोगों को, सबको, बाबू को, साबिर को एक तरफ दैया करके मैं अपना एक तरफ काम किया। ये तो मैं पहले से बोल रहा, लोग शायद मेरी ऑडियो सुने नहीं थे कि तू कमबख्त लोगों को एक तरफ भिड़ा के दूसरी तरफ अपना गेम बजाना चाहता है, समझा ना। मगर एक बात सुन ले शहबाज, हर एक चीज़ की हद होती है, हर एक चीज़ का वक्त होता है, और अब तेरा वक्त ख़त्म होना है। आगे तेलंगाना गवर्नमेंट तेरे साथ क्या करे इससे हमको मतलब नहीं है, मगर नवेरा शेख को बाहर लाना ये हमारी अब हीरा ग्रुप फैमिली की जिम्मेदारी है।
ہمارے اوپر یہ فرض عائد ہو چکا ہے کہ ہم اب نویرا شیخ کو باہر لے آئیں. سمجھا نا؟ اس کے لیے تو جتنے بھی پرگنڈے جو کر رہا ہے وہ کر لے. اور ایک بات میں ممبروں سے یہ بھی بولوں کہ دیکھو، دو شخص ہوتے ہیں. ایک تو جو ہوتا ہے رات کی تنہائی میں اللہ سے روح روح کے امت کے لیے، اپنے لیے، امت کے لیے مانگتا ہے، ہدایت مانگتا ہے. ایک وہ شخص ہوتا ہے. اور ایک شخص جو ہوتا ہے رات کی تاریکی کا فائدہ اٹھا کے جو چند چندی وندی ادھر ادھر سے اٹھا کے چوری کر کے اپنا پیٹ بھرتا ہے. اور ایک جو ہوتا ہے رات کے اندھیرے میں بڑے بڑے پلان کیے ہوئے لے کے نکلتا ہے اور اپنے پلان کو انجام دیتا ہے. اس میں یہ شہباز ہے. رات کے 12 بجے کے بعد یہ اپنے پلان کو انجام دیتا ہے کہ صبح اٹھتے کے ساتھ میں لوگ جب اس کو دیکھیں گے تو ہڑبڑا جائیں گے. اور اتنی دیر کی جو ہڑبڑاہٹ ہے جو یہ اپنے اس پہ دیکھتا ہے تو اس کے لیے خوش ہوتا ہے. ہاں ہاں ہاں، جیسے شیطان خوش ہوتا ہے. شیطان جو ہے نا، صبح سے شام تک اس کے جو اتنے چیلے چپاٹے ہیں وہ لوگ اپنی محنت کرتے، شام کو اس کو حساب دیتے کہ ہم نے آج یہ کیا، ہم نے میاں بیوی کو لڑایا، ہم نے یہ کیا، تو وہ خوش ہوتا ہے. وہی یہ شیطان جو ہے خوش ہوتا ہے. سمجھے؟ کیونکہ رات کی تنہائی کے اندر کا فائدہ لے کے یا تو چور یا تو اللہ کا ولی. تو یہ تو اللہ کا ولی ہے ہی نہیں. یہ بات پکی ٹکی ہے. یہ اللہ کا ولی ہے ہی نہیں. اگر اللہ کا ولی ہوتا تو اس طریقے سے آج اتنے لوگوں کو پریشان نہیں کرتا تھا. جن لوگوں نے کمپلین کر کے بیچارے ان کو پھنسایا ہے، ان کو پریشانی میں ڈالا ہے. اور جو لوگ نے کمپلین نہیں کی ہے وہ ان کی وجہ سے پریشانی. یہ سب کو پریشانی میں ڈالا اس نے. اس کے لیے کمپلینر لوگوں سے میں التجا کر رہا ہوں کہ ہمارا جو ایکشن جو چالو ہونے والا ہے اس سے پہلے میں ایک مؤدبانہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ لوگ اپنی کمپلینٹ واپس لے لیجئے. اسی میں آپ کا فائدہ ہے، ہمارا فائدہ ہے، آپ کی بھلائی ہے، ہماری بھلائی ہے. کیونکہ ہمارے ایکشن کے بعد میں آپ لوگوں کے اوپر بہت مطلب ایک رکاوٹ بننے کا ذریعہ بن سکتا ہے. سمجھے؟ اس کے لیے ہم جو کرنا جا رہے ہیں اس سے پہلے آپ لوگوں سے التجا ہے ہماری کہ اس بات پہ تو اب تو آپ لوگ آنکھ کھول دو. جو آنکھوں کے اوپر اس نے پردہ ڈالا ہے، کانوں میں آپ کے ڈھکن ڈالا ہے، وہ اب جھڑک دو آپ لوگ. اس نے صاف بول دیا ہے نا کہ ایک بیل ہوگی، ایک ایف آئی آر، میرے پاس 10 ایف آئی آر ریڈی ہے نہ یہ ہے. یہ ایک معصوم قوم کو ورغلا کر اس طریقے سے حرکت کر رہا ہے. یہ اس نے اپنے زبان سے قبول بھی کر لیا ہے. اب کیا رہ گیا باقی؟ اس کے لیے آپ لوگ جو ہے اس سے باہر آ جائیے، کمپلینٹ واپس لیجئے. کیوں کہ اب اس کے چیلے چپاٹے، اس کا جو کچھ بھی ہے اللہ بہتر جانتا ہے کیا ہوگا، مگر ہوگا تو ضرور ہوگا. اتنا پکا ہے. سمجھے؟ اس کے لیے میری گزارش ہے آپ لوگوں سے. میں 2-3 طرف کنورٹ ہو رہا ہوں. اس کے لیے میرے آڈیو کو ٹھیک سے سنیے کہ میں 2-3 جگہ پہ کنورٹ ہو رہا ہوں، ادھر بھی ادھر بھی ادھر بھی. سمجھے؟ اور دوسری بات، تمام گروپ کے لوگوں سے اور جن لوگ ہیرا فیملی سے جو پیسہ لگائی وہ بھی اور جو نہیں لگائی وہ بھی، ان سے ایک مؤدبانہ گزارش ہے میری. یہ شیطان رات کو ویڈیو بھرتا ہے، صبح میں آپ لوگ پریشان ہوتے ہیں. یہ شیطان کو جو ہے نا، دیکھو انسان پریشان ہوتا ہے نا تو سوچنے کی طاقت بند ہو جاتی ہے. یہ سمجھ لو بات کو. یہ شیطان پریشانی نہیں یہ کرتا ہے، یہ تمہاری پریشانی کا فائدہ اٹھاتا ہے اور یہ نئی نئی چالیں چلتا ہے ہر روز. سمجھے نا؟ تو اس کے لیے آپ لوگ پریشان ہوتے ہیں، اس کو طاقت ملتی ہے، وہ پھر نیا کچھ سوچتا ہے، پھر نیا چلتا ہے، پھر نیا سوچتا ہے، پھر نیا چلتا ہے. اس کے لیے میں تو یہی بولوں گا کہ میرے تو سمجھو ابھی یہ مجبوراً دھڑا دھڑ آڈیو آ رہے. میں 2-4 دن میں ساری چیزوں کا نچوڑ لے کے آڈیو بنانا پسند کرتا ہوں، کیونکہ ایک ٹائم بولوں اچھا بولوں، اس بات کے میں کوشش کرتا ہوں. مگر راجیش مشرا جو ہے، یہ سب لوگ جو ہے نا اللہ کا شکر، اللہ کا احسان مانو. ہر کوئی اللہ کا شکر مانو، اللہ کا احسان مانو اور اپنے گناہوں کی توبہ کی معافی مانگو کہ اللہ نے راجیش مشرا جیسی ہستی کو جو ہے نا
ہمارے سپورٹ میں ایسا مضبوط کھڑا کیا ہے